अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज एक ऐसा वाक़या शेयर करने जा रही हूँ जनाब सैयद सरफराज अहमद शाह साहब की किताब कहे फ़कीर से शब बारात के हवाले से, जिससे हमें बहुत कुछ सीखने और समझने का मौका मिलेगा। ये जो कभी कभी हमारे अंदर अपनी पारसाई का कोई ज़ोम जागता है ना, उसका बड़ा ज़बरदस्त इलाज है। एक शब बारात लोगों ने देखा कि जनाब हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह रात भर इबादत के बाद सुबह इस हालत में हुजरे से बाहर निकले कि गोया मुर्दे को कब्र से निकाला गया हो। लोगों ने पूछा, आपको क्या हो गया है कि आपकी हालत मुर्दों की सी है? हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह बोले, हाँ, मैं मुर्दों ही की हालत में निकला हूँ, क्योंकि मुझे ये तो यकीन है कि मुझसे बहुत से गुनाह सरज़द हुए हैं, लेकिन मुझे अपनी नेकियों के बारे में मालूम नहीं, और अगर मैंने कोई नेकी की भी है तो ये यकीन नहीं कि वो कबूल कर ली गई होगी। या रब ताला वो नेकी मेरे मुंह पर दे मारेगा। अगर मैंने कोई नेकी की भी है तो ये यकीन नहीं कि वो कबूल कर ली गई होगी, या रब ताला वो नेकी मेरे मुंह पर दे मारेगा। इस खौफ ने मुझे मुर्दों के से हाल को पहुंचा दिया है। तो मेरे अच्छे नाज़रीन, देखिए कि हमें तो मालूम ही नहीं कि जिसको हम नेकी समझते हैं, अल्लाह की बारगाह में उसकी हैसियत क्या है। वो नेकी बतौर नेकी कबूल भी हुई है अल्लाह की बारगाह में या नहीं। और सबसे बड़ी बात जो है, सबसे बड़ा ख़तरा जो है, वो इखलास के रेफरेंस से होता है। क्योंकि इंसान को पता ही नहीं चलता और वो रियाकारी का शिकार हो जाता है। कहीं ना कहीं उसमें अगर दिखावा आ गया तो सारा अमल ज़ाया हो गया। इंसान समझता रहा मैंने बहुत नेकियां की, लेकिन चूँकि उनमें इखलास ही नहीं था, वो तो कबूल ही नहीं हुई। इस हवाले से आपके साथ जल्दी हम कुछ वाक़यात भी शेयर करेंगे, लेकिन अभी चलते हैं कि शाह साहब क्या फरमाते हैं। पेज 97 ऑफ कहे फ़कीर। शाह साहब फरमाते हैं कि हम अक्सर इबादत को कल पर टालते रहते हैं। अगर शब बारात या माह शाबान में किसी भी शब शैतान हमें उकसाए कि आज की इबादत कल पर डाल दो, तो हमें इस ख्याल से लड़ना चाहिए, क्योंकि यौम सिर्फ दो ही हैं, एक गुज़रा हुआ कल और एक आज, जिसमें से हम गुज़र रहे हैं। क्योंकि आने वाले कल की खबर नहीं कि हम देख पाएंगे या नहीं। गुज़रा हुआ कल नसीहत है। जो कल हमने किया, जो कुछ हमारे साथ पेश आया और जो हमने इस गुज़रे कल से सीखा, अक्लमंद के लिए इसमें नसीहत है। आज का दिन जिसमें से हम गुज़र रहे हैं, ये गनीमत है कि अल्लाह ताला ने हमें ये दिन नसीब कर दिया। अगर गुज़श्ता रात हमारा सांस रुक गया होता तो आज का ये दिन हम देख ही नहीं पाते। आने वाला कल ख्याल है, उम्मीद है, कौन जाने कल हम जिंदा होंगे या नहीं। इसी तरह रजब का महीना गुजर चुका। इसमें हमने क्या किया, हमारे साथ क्या पेश आया, हमने इससे क्या सीखा। यूं रजब का महीना माह शाबान में नसीहत हो चुका। शाबान में से हम गुजर रहे हैं।
یہ غنیمت ہے کہ رب تعالیٰ نے ہمیں یہ مبارک مہینہ دکھا دیا، اگرچہ اس مہینے میں نیکی کی طرف رغبت اور گناہوں سے اجتناب ویسے نہیں ہو پایا جیسا کہ حق تھا۔ اس مہینے میں رب تعالیٰ نے ہمیں زندہ رکھا تاکہ ہم موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ رمضان کے مہینے میں نیکی کا اجر بہت ہے۔ یہ سوچ کر اگر ہم اپنی نیکی اور عبادت کو رمضان کے مہینے کے لیے اٹھا رکھیں تو یہ خیال اور امید ہے جو نامعلوم کہ بر آئے یا نہیں، لہٰذا بہتر یہی ہوگا کہ آج کو ہم غنیمت جان کر اس سے بھرپور فائدہ اٹھا لیں۔ شعبان کا جو مہینہ ہم دیکھ پائے اس کو غنیمت جانیں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی اور مغفرت کی دعا کرتے رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، بے شک ماہ شعبان میں خواہ انسان کے گناہ بنی کلب قبیلے کی بکریوں کے بالوں کے برابر ہی کیوں نہ ہوں، اللہ معاف فرما دیتا ہے، لیکن یہ یاد رکھیے کہ دل میں کینہ رکھنے والا، عادی شراب خور اور غیر خواتین کے پاس جانے والا شخص، ان سب کو تب تک معاف نہیں کیا جائے گا جب تک وہ گناہوں سے توبہ نہ کر لیں۔ ان کی بخشش مشروط ہے توبہ کے ساتھ۔ امید ہے کہ شب برات اور ماہ شعبان میں ہم رحمت الہی کی بارش سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگ سکیں گے۔ تو میرے اچھے ناظرین، دل میں کسی کے لیے کینہ نہیں رکھنا، سب کو معاف کر دیجئے، جہاں جہاں کسی سے تکلیف پہنچی سب کے لیے دعا کریں۔ کینہ دور کرنے کا یہ بڑا بہترین نسخہ ہے کہ جن سے تکلیف پہنچی ہے، جن کے لیے دل میں کوئی رنجش ہے، ان کے لیے دعا کرتے ہیں، دل صاف ہو جائے گا، اور پھر ان کے لیے دعا کرنے کا اجر بھی بہت زیادہ ہے، اور فوائد اور برکات بھی بہت زیادہ ہیں۔ اور باقی بھی آپ نے دیکھ لیا کہ کن کن لوگوں کی شب برات میں بھی بخشش نہیں ہوتی۔ تو ہم ماہ شعبان کو غنیمت جانیں، اس میں اپنے عبادت کے معمولات اور اپنے خدمت خلق کے معمولات، نیکی کے معمولات اور پازیٹیو تھنکنگ کے ریفرنس سے اپنے آپ کو جتنا امپروو کر سکتے ہیں امپروو کرنے کی کوشش کریں۔ اور ابھی ریسنٹلی ایک کتاب میں اپنی ایک فرینڈ کی طرف گئی ہوئی تھی، تو انہوں نے، آج کے دور میں بھی لوگ کتابیں پڑھتے ہیں جو بعض اوق ہوتے ہیں، تو ایکسپو میں بک فیئر میں سے کچھ کتابیں لے کے آئی تھیں، تو انہوں نے کتاب ایک خاص طور پہ مجھے دکھائی، اور اس میں ایک رول انہوں نے مجھے دکھایا اور بتایا، اگنور۔ تو جو رائٹر تھے حمید الدین صاحب، تو انہوں نے یہ بتایا کہ زندگی میں سکون کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم یہ جو 6 لیٹرز ہیں ان کو اپنی زندگی میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ صرف نظر، زندگی میں بہت کچھ ایسا ہوتا ہے جس کو ہم نے اپنے حواسوں پہ، اپنے سر پہ سوار نہیں کرنا، اپنی سوچوں میں جگہ نہیں دینی۔ بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو اگنور کرنا ہوتا ہے، جیسے قرآن پاک ہمیں اس بارے میں تلقین فرماتا ہے کہ جب جاہلوں سے تمہارا واسطہ پڑے تو تم اعراض کر کے گزر جاؤ، الجھنا نہیں ہے۔ تو زندگی میں بھی سکون کے لیے بہت بار ضروری ہوتا ہے اگنور، 6 لیٹرز، ان کو ہم نے یاد رکھنا ہے۔ اپنی دعاؤں میں جناب ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ رخسانہ بشیر آپ سے اجازت چاہتی ہیں۔ اللہ حافظ۔